اللہ وبرکاتہ، تمام عاشقان حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی سلطان المشائق زیر زر بخش کو میں یہ اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کا 808 غسل شریف دربار شریف میں منایا جائے گا انشاءاللہ تعالی 20 ستمبر 2022 کو، یوم ولادت کا دن ہے حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی سلطان المشائق زیر زر بخش کا۔ آج میں لائیو ہوں، دربار شریف میں موجود ہوں اور سب کے لیے دعا کر رہا ہوں۔ آپ سب کا دعا گو سید ادیب نظامی سجادہ نشین اور انچارج درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمتہ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ سے۔ جو لوگ بھی جڑ رہے ہیں جڑتے رہیں، شیئر بھی کرتے رہیں تاکہ اور لوگ بھی حاضری بھی کر سکیں اور سب کو یہ اطلاع بھی پہنچ جائے کہ 20 ستمبر 2022 کو انشاءاللہ تعالی جو بدھ کی شب لگ جائے گی رات کی، منگل کا دن رہے گا رات کو، انشاءاللہ تعالی یہاں غسل شریف حضرت کی ولادت کے دن منایا جائے گا پوری رات، اور سب لوگوں کے لیے دعا ہوگی، محفل میلاد ہوگی، فاتحہ خوانی ہوگی، محفل سماع قوالی اور لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اللہ رب العزت تمام لوگوں کی پریشانی کو دور فرمائے۔ ابھی خاص وقت دعا ہے، روشنی کا وقت ہے، چراغا ہونے والا، آپ سب لوگ لائیو زیارت کر لیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یا حضور محبوب الہی سلطان المشائق زر زر بخش، جتنے بھی لوگ جڑ رہے ہیں جڑتے رہیں، اور ابھی روشنی کا وقت ہے، چراغا ہونے والا ہے، لالٹین آنے والی ہے۔ آئیے آپ کو اتنے مختصر سی مزار شریف کی بھی زیارت کرا دیتے ہیں اور پھر انشاءاللہ روشنی میں بھی آپ لوگ شریک ہوئیے گا۔ جو لوگ بھی جڑ رہے ہیں جڑتے رہیں۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یا حضور محبوب الہی سلطان المشائق زر زر بخش، جتنے بھی عاشقین اس وقت آپ کے دربار کی حاضری کر رہے ہیں، لائیو زیارت کر رہے ہیں، حضور سب کی حاضری، زیارت، دعائیں، التجائیں، عرضیاں اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرمائیے، منظور عطا فرمائیے، محبوب عطا فرمائیے، حضور اپنے پیر و مرشد با فرید مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا صدقہ وسیلہ ذریعہ عطا فرمائیے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دی، اللہ رب العزت سب کی پریشانی کو دور فرمائے۔ آپ کا یوم ولادت کا دن بھی آنے والا ہے، السلام علیکم۔ یا حضور محبوب الہی سلطان المشائق زر زر بخش، یا حضور جتنے بھی عاشقین اس لائف کے ذریعے پوری دنیا سے ہمارے پیج کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں، حضور سب کی حاضریوں قبول فرمائیے۔ جو لوگ ہم سے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، درخواست کرتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دی، اللہ تعالیٰ سب کے جائز مقاصد کو پورا عطا فرمائے۔ جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ سب کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائے۔ جو بیمار حال ہیں اللہ رب العزت سب کو شفا کلی صحت تندرستی عطا فرمائے، لمبی عمر درازی عطا فرمائے۔ کرم تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا، جھولی کو میری تم رسیوا کون بھرے گا۔ یا الہی وقت خوش راحت دل آبدید عطا فرما، یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل چہے مشکل خوشا کا ساتھ ہو۔ یا الہی بھول جاؤں نزا کی تکلیف کو، شادی روزہ محشر مصطفیٰ کا ساتھ ہو، مصطفیٰ کا ساتھ ہو، مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسما کالنا، اننی فی بحر حم مغرقن خود یدی ساحر لنا اشکلنا۔ حضور جن جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے سب کے نام تو یاد نہیں ہے، آپ کی ولادت کا دن آنے والا ہے 20 ستمبر 2022 کو، انشاءاللہ آپ کے دربار شریف میں منایا جائے گا۔ حضور جتنے بھی حاضری کریں گے ہمارے اس لائیو، انشاءاللہ ضرور ہو سکا تو لائیو ضرور آئیں گے، اور ابھی بھی حاضری کرا رہے ہیں۔ خاص وقت کا دعا کا وقت ہے، روشنی آنے والی ہے، چراغ آنے والا ہے۔ جو لوگ جڑ رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، لائکس کر رہے ہیں، کامنٹس کر کے عرض و معروض پیش کر رہے ہیں، حضور سب کی حاضریوں قبول فرمائیے۔ سب کی دعاؤں پہ آمین کہہ دیجئے۔ آپ خدا کے محبوب ہیں، محبوب الہی ہیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دیجئے، اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی کو دور فرمائے۔ بڑا دربار علی ہے نظام الدین چشتی کا، جہاں میں فیض جاری ہے نظام الدین چشتی کا، نظامی در بدر جانے کی تجھ کو کیا ضرورت ہے، بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی کا۔ ہمارے بھائی میں ارشاد بھائی بھی حاضر خدمت ہیں، حضور ان سب ہمارے بھائی کی بھی حاضری قبول فرمائیے۔ جو کچھ دلوں میں مقصد مراد لے کے آپ کے دربار پہ حاضر ہوئے، اللہ رب العزت ان سب کے دلی مقاصد کو پورا عطا فرمائے، گھر میں خوشحالی عطا فرمائے، رحمت برکت عطا فرمائے۔ یا الہی وقت خوش راحت دل آبدید عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و صحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے اللہ کے واسطے، مشکل حل کر شاہ مشکل خوشا کے واسطے۔ یا حضور غلام حاضر ہے، اپنی غلامی کا ٹوک ہمارے گلے، روشنی آنے والی ہے چراغ، جو لوگ بھی جڑ رہے ہیں جڑتے رہیں، چراغا ہونے والا ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ بڑا دربار عالی ہے نظام الدین چشتی کا، جہاں میں فیض جاری ہے نظام الدین چشتی کا، نظامی در بدر جانے کی تجھ کو کیا ضرورت ہے، بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی کا، بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی کا۔ السلام
علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام عاشقان حضرت نظام الدین اولیاء کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ حضرت نظام الدین اولیاء کا یوم ولادت کا دن آنے والا ہے 20 ستمبر 2022 کو. انشاءاللہ تعالی دربار شریف میں حضرت کا غسل شریف بھی ہوگا, محفل میلاد ہوگی, فاتحہ خوانی ہوگی, محفل سماع قوالی کا پروگرام بھی رہے گا اور لنگر بھی تقسیم کرا جائے گا اور تمام لوگوں کے لیے دعا کری جائے گی. اللہ تعالی سب کی پریشانی کو دور فرمائے. ان شاء اللہ لائف بھی آئیں گے ہم اپنے اس لائف کے ذریعے. جو لوگ بھی جڑ رہے ہیں, جڑتے رہیں, شیئر بھی کرتے رہیں. ابھی روشنی کا وقت ہے, چراغا ہونے والا ہے, دعا کا وقت ہے. آج کافی بعد لائیو آئے ہیں, ان شاء اللہ اب آپ کو حاضری کراتے رہیں گے لائف کے ذریعے ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ نے چاہا جو لوگ بھی جڑ رہے ہیں, جڑتے رہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ کے موقع پر بھی ان شاء اللہ لائیو رہیں گے. آپ تمام لوگوں کے لیے دعا بھی رہیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. دعائے خیر تو ملتی جان سلامتی ایمان. اللهم انت السلام ومنك السلام وعليك ارجي السلام. حينا ربنا بسلام ادخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام, يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. کیا تم سے کہوں اے رب کو کمر, تم جانت من کی بات. حضور رحم فرمائیے, کرم فرمائیے, فضل فرمائیے, اپنے پیر و مرشد حضرت با فرید مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا صدقہ وسیلہ ذریعہ عطا فرمائیے. حضور آپ کی ولادت کا دن انشاءاللہ تعالی بدھ کی چارشنبہ بدھ کو 20 ستمبر 2022 کو دربار شریف میں منایا جائے گا. اللہ رب العزت سب کی حاضری پریشانیوں کو دور فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے, بیڑوں کو پار لگائے. آپ خدا کے محبوب کے محبوب ہیں, محبوب الہی ہیں. حضور خاص نگاہیں کرم تھے. لالٹین چراغ آنے والا روشنی ہوگی انشاءاللہ تعالی. جو لوگ بھی جڑ رہے ہیں, جڑتے رہیں, شیئر بھی کرتے رہیں تاکہ اور لوگ بھی حاضری کر سکیں لائیو دربار شریف. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. کیا تم سے کہوں اے رب کے کنور, تم جانت من کی. سبحان لم یاتی نذیر و کافی نظر مسلے تم شد پیدا جانا جو برا پترا کے تیرے سر سے. سبحان سبحان چراغ روشنی روشنی آنے والی ہے, چراغ ہونے والا ہے. جو لوگ جڑ رہے ہیں, جڑتے رہیں, شیئر بھی کرتے رہیں. خاص دعا کا وقت ہے, سب لوگ اس لائف کے ذریعے دعا میں شریک ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ. اور اپنے دوست احباب کو بھی جوڑتے رہیں تاکہ خاص وقت میں جو بارگاہ میں موجود نہیں ہیں اس وقت, ظاہری طور پر لائف کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں, وہ لوگ بھی دعا میں شریک ہو سکیں. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللهم انت السلام ومنك السلام وعليك ارجي السلام. حينا ربنا بالسلام ادخلنا دار السلام. تبارک ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام, يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وادخل الجنة مع الأبرار, يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بس کچھ منٹس میں ہی لالٹین آنے والی ہیں چراغ. ان شاء اللہ تعالیٰ پھر دعا ہوگی, پھر ان شاء اللہ ہم لائیو اینڈ کریں گے. بلغ العلا بکمال ہی کشفت تجاب جمال ہی حسنت جمیع خصال ہی صلو علیہ وآلہ وصحابہ وسلم تسلیما. یا حضور محبوب الہی, جتنے بھی عاشقین اس لائف کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں, دعاؤں کے لیے عرض و معروف پیش کر رہے ہیں, آپ کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے. اللہ رب العزت تمام لوگوں کی پریشانی کو دور فرمائے, سب کے رزق میں, روزی روزگار میں, کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے. سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. ماشاء اللہ ہو کرم سرکار, اب تو ہو گئے غم بے شمار, جان و دل تم پر فدا اے دو جہاں کے تاجدار. یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسمع قالنا, اننی فی بحر حم مغرق فزیدی ساحر لنا اشکالنا.
या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए अल्लाह के वास्ते, मुश्किल हल कर मुश्किल खुशा के वास्ते। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान सुभान अल्लाह सुभान। सुभान अल्लाह सुभान। चिराग आ गया है, रोशनी आ गई है, लालटेन इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान सुभान अल्लाह सुभान। सुभान अल्लाह वबिहम्दिही सुभान अल्लाह अल्लाह। नवाज दीजिए, बेशक भर कर भेजिए, मुरादों का हुसूल हो, तवज्जो की जरूरत है, इनायत की जरूरत है, करम की जरूरत है, मेहरबानी खास की जरूरत है, आपको लाज है, आपको शर्म है दिलों का हाल जानने वाले, रोशन जमीर महबूब इलाही हैं, या हुजूर हाजिर बंदों की हाजिर बराए फक़त अता फरमा, या गरीब नवाज करम फरमा दी, या हुजूर करम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख्वाजा ख्वाजगा मुइनुद्दीन अशरफ़े औलियाए रूहे ज़मीन, आमीन। कार फरमाए सबा सैयारा पर सरीरे सुबहर खुतबुद्दीन, आमीन। शाह आलम बना है मुल्क बका, बंदा खास हक फरीदुद्दीन, आमीन। खुसरवे ताज बख्श बादशाह, बैन अज़्मे जहां निज़ामुद्दीन, आमीन। हादिए गुमराहान दश्ते जलाल, दर तरीक़े हुदा नसीरुद्दीन, आमीन। साकिने अदन मादिने असरार, राह मौला नुमाए फखरुद्दीन, इलाही ताबूत खुर्शीद माही, चिरागे चिश्तियारा रोशनाए, आमीन। या हुजूर हम सब गुलाम आपकी बारगाह में हाजिर दरबार है, हम सब की हाजिरियाँ ज़ियारतें दुआएं दरख्वास्त इल्तिजाएं अर्ज़ियां कबूल फरमा ली, और खुदा वल्ले करीम से दुआ फरमा दी, हम सब की बिगड़ियां बन जाए, मुरादे पूरी हो जाए, तो जिस मकसद को लेके आपकी बारगाह में हाजिर हुआ, यहाँ से खाली ना जाए, महरूम ना जाए, झोलियां भर कर जाए, या हुजूर तवज्जो की जरूरत है, जो बीमार हाल है उनकी बीमारियों में शिफा अता हो जाए, या हुजूर जो बेरोजगार है उनको रोजगार अता हो जाए, बेरोजगार हम में बरकतें और तरक्की अता हो जाए, आमीन। जो बे औलाद है उनका औलाद अता हो जाए, आमीन। जो कर्जदार है उनके कर्जे अदा हो जाए, आमीन। जो मुकदमात में गिरफ्तार है, जो हक पर हमने फतेहयाबी हासिल हो जाए, आमीन। जिन बच्चों की शादी नहीं उनकी शादियाँ हो जाए, और जिनकी शादियाँ हो गई वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहे, जम्मू कश्मीर में मनो, सारा हिंदुस्तान में मनो जाए, जिन जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा सबकी दुआओं को कबूल फरमा ली, सबका भला हो सबकी खैर, सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم। سبحان الله سبحان الله سبحان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا حضور محبوب الهي سلطان المشايخ ذری ذر بخش। ये गुम्मत शरीफ है हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के दरबार शरीफ का, या हुजूर अमीर पाक तमाम चाहने वालों की हाज़िरी कबूल फरमाइए, मंजूर अता फरमाइए, मकबूल अता फरमाइए, महबूब अता फरमाइए, अल्लाह की बारगाह में दुआ फरमा दीजिए, आप अल्लाह के वली हैं, अल्लाह ताला तमाम लोगों की परेशानी को दूर फरमाए, सबके घर में रहमत बरकतें अता फरमाए। या हुजूर खास में है, सुभान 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 अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअज़ीम। माशाल्लाह सब के लिए दुआ है, जो लोग भी कमेंट्स कर रहे हैं, लाइक्स कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, जो मरूस पेश कर रहे हैं,
حضور محبوب الہی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا فرماتی ہے، اللہ تعالیٰ تمام چاہنے والوں کی حاضریوں قبول فرمائے، سب کی مشکلوں کو دور فرمائے انوری اللہ کے وسیلے سے۔ آج دعا ہے جو لوگ بیمار حال ہیں اللہ تعالیٰ سب کو شفائے کلی، صحت درستی، لمبی عمر، درازی عطا فرمائے۔ جو کاروبار سے پریشان ہے اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے۔ چلیے میں اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ پھر ضرور لائیو آئیں گے۔ اب جیسے کہ آپ سب کو میں پھر سے بتانا چاہوں گا کہ حضرت نظام الدین اولیاء کی یوم ولادت کا دن آنے والا ہے 20 ستمبر، جو انگریزی تاریخ ہے وہ 20 ستمبر 2022 کو انشاءاللہ تعالی رات میں یہاں انعقاد ہوگا، وہی منایا جائے گا دربار شریف میں انشاءاللہ تعالی۔ سب کے لیے دعا بھی رہے گی، اور یوم ولادت کا دن ہے، غسل شریف ہے، اللہ تعالی سب کی پریشانی کو دور فرمائے ولی اللہ کے وسیلے سے، ہم بھی دعا کرتے رہیں گے۔ اور اگر درگاہ کے متعلق آپ کو کچھ بھی انفارمیشن چاہیے، اوپر واٹس ایپ ہمارا نمبر مینشن ہے۔ آپ سب کا دعا گو سید ادیب نظامی سجاد نشین اور انچارج درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔